बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। खबर शामिल करते हैं बुरेवाला से। हमारे ओ न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद इरफान जमील की इस रिपोर्ट के मुताबिक बुरेवाला पंजाब फूड सेफ्टी टीमों की कार्रवाइयां, अचार के नाम पर शहरियों को जहर खिलाने वालों की शामत आ गई। सैकड़ों किलो मुज़्ज़ अचार और मरबा जात तल्फ। प्रोडक्शन यूनिट को 1,75,000 रुपए जुर्माने। डायरेक्टर ऑपरेशन साउथ जुबैर अहमद एजाज की टीम के हमरा बुरेवाला में 2 यूनिट पर छापे मारकर 1900 किलो फफूंदी लगे अचार और मरबा जात 120 किलो खुला रंग तल्फ कर दिया। प्रोडक्शन यूनिट को 1,75,000 रुपए के जुर्माने आयद कर दिए। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी मोहम्मद आसिम जावेद का कहना था कि अचार और मरबा के नाम पर शहरियों को जहर सप्लाई करने वालों के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रहेगा। इसी सिलसिला में बुरेवाला के इलाके 517 ईबी और मदीना कॉलोनी मर्जीपुरा में 2 अचार प्रोडक्शन यूनिट को चेक किया गया। इंस्पेक्शन के दौरान फफूंदी ज़दा आम का अचार और गैर मेयारी मरबा जात बरामद किए गए। दौरान कार्रवाई भारी मिकदार में खुला रंग और हशरात ज़दा बीज भी बरामद किए गए। अचार को इंतहाई आलूदा जगह पर केमिकल ड्रमों में स्टोर किया गया। स्टोरेज एरिया में छिपकलियां, परिंदों की बाकियात और मर्दा हशरात पाए गए। फूड सेफ्टी टीम ने मौजूद सेहत अचार और ममनुआ अज्जा मौके पर तल्फ कर दिए। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी मोहम्मद आसिम जावेद का कहना था, खालिस खुराक के नाम पर शहरियों से फ्रॉड करने वालों को माफ नहीं करेंगे। सियालकोट से कामरान सुलेरी की रिपोर्ट के मुताबिक सियालकोट के नवाही गांव चकपुतलियां के मुकामी हॉल में एक शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसके सरप्रस्त जर्मन के शरीयत रखने वाले हाल मुकीम पाकिस्तान मिस्टर गुंथर और इनकी टीम में मौजूद जफर, नज़ीर, इमरान, नवाज, नंबरदार और नज़ीर हुसैन थे। इस गैर सियासी तकरीब का मकसद चकपुतलियां गांव को साफ सुथरा मॉडल विलेज बनाने के लिए लोगों में सफाई का शऊर पैदा करना और अवामुल्लास में ट्रैफिक कवानीन के समझने और इन कवानीन की पासदारी करने समेत महकमा वापडा की बेतरतीब बिजली के तारों के फैलाव से इंसानी जानों के ज़िया को रोकने के लिए हिकमत अमली बनाना और पाकिस्तानी माशरे में तालीम का शऊर पैदा करना था। तकरीब में चकपुतलियां गाँव के अलावा गिरदनवाह के गाँव के लोगों ने भी शिरकत की, जिनमें खवातीन भी शामिल थी। इनके अलावा सियालकोट के बासर शख्सियात ने भी शिरकत की। तकरीब का आगाज लाफ्ते कुरान पाक से किया गया। इस मौके पर मिस्टर गुंथर का कहना था कि अगर मुआवजा किया जाए तो पाकिस्तान की निस्बत हमारे माशरे में इंसानों की अक्सरियत की औसतन उम्रें ज्यादा हैं, जिसकी बहुत सारी वजूहात हैं। इनमें एक बड़ी वजह साफ सुथरा माहौल है। अगर सफाई की तरफ तवज्जो दी जाए तो बहुत सारी जानलेवा बीमारियों से इंसानी जिंदगियों का बचाव मुमकिन है। हमारे इसी विजन के मुताबिक हम लोग पिछले 2 माह से चकपुतलियां गाँव के सफाई के लिए कैंपेन चला रहे थे, जिसके तहत पूरे गाँव की सफाई सुथराई की गई और आइंदा भी इस काम को जारी रखने में आप लोगों के ताउन और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ विजन साफ सुथरा के तहत गवर्नमेंट से ताउन की उम्मीद करता हूं कि चकपुतलियां की सफाई को देखते हुए आहिस्ता आहिस्ता बाकी देहात भी बहुत जल्द सफाई पर तवज्जो देकर मॉडल विलेज बनेंगे। आखिर में उन्होंने आने वाले मौजूद मेहमानों और अपनी पूरी टीम का शुक्रिया अदा किया। रावलपिंडी से रिपोर्ट शामिल करते हैं सैयद साजिद नकवी के मुताबिक दारुल अरकम स्कूल F17 तरनोल ब्रांच के सालाना नताइज का ऐलान। कामयाब तलबा में इनामात की तकसीम। तालीमी मैदान में कामयाबी हासिल करने वाले तलबा के हौसले बुलंद करने के लिए दारुल अरकम स्कूल F17 तरनोल ब्रांच में सालाना इम्तहानात के नताइज का ऐलान कर दिया गया। इस मौके पर एक पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें कामयाब तलबा को इनामात से नवाजा गया। तकरीब में वालिदैन, उस्ताज़ा और मौजूद मेहमानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पोजीशन होल्डर्स तलबा को खुसूसी शील्ड और तारीफी इसनाद पेश की गई। क्लास 1 के तालिब इल्म रेहान खालिद ने दूसरी पोजीशन हासिल करके अपने उस्ताज़ा और वालिदैन का नाम रोशन किया, जिस पर इन्हें खुसूसी शील्ड से नवाजा गया। इस मौके पर स्कूल के प्रिंसिपल और उस्ताज़ा ने तलबा की मेहनत को सराहते हुए कहा है कि तालीमी मैदान में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले बच्चों को इनामात देना इनकी मजीद हौसला अफजाई का जरिया बनता है। इससे न सिर्फ इनकी खुद एतमादी में इजाफा होता है, बल्कि वो मुस्तकबिल में मजीद कामयाबियों के लिए मेहनत करने का अज़म भी करते हैं। वालिदैन ने भी स्कूल इंतजामिया के इस इक़दाम को सराहते हुए कहा कि बच्चों की कामयाबियों को तस्लीम करना और इनकी हौसला अफजाई करना इनकी तालीमी तरक्की में अहम किरदार अदा करता है। तकरीब के इख्तिताम पर तमाम कामयाब तलबा और इनके वालिदैन के लिए खुसूसी रिफ्रेशमेंट का भी इंतजाम किया गया था। सियालकोट से कामरान सुलेरी की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ सियालकोट फैसल शहजाद ने कोटली लोहारा में खुली कचहरी लगाई, सालीन के मसाइल सुने और मौके पर हल के अहकाम जारी किए। तफसील के मुताबिक डीपीओ सियालकोट फैसल शहजाद ने टाउन कमेटी कोटली लोहारा में सुबह 10 बजे खुली कचहरी का इनेकाद किया और लोगों के मसाइल सुने। डीपीओ सियालकोट ने मौके पर लोगों के मसाइल के हल के लिए अहकाम जारी किए। इस मौके पर डीपीओ सियालकोट फैसल शहजाद ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक लोगों को इंसाफ घर की दहलीज पर मुहैया किया जाएगा। इस सिलसिले में हर माह खुली
کچہریوں کو تھانہ کی حدود سے باہر پبلک پوائنٹ پر لگایا جاتا ہے تاکہ عام لوگ اس میں شامل ہوں اور عام لوگوں کے مسائل سے آگاہی ہو سکے۔ SHO صاحبان دل جمعی سے کام کریں، کسی کے پریشر میں آنے کی ضرورت نہیں۔ قبضہ گروپ کو کسی صورت معافی نہیں ملے گی۔ جس شخص نے کسی کے ایک مرلہ پر بھی ناجائز قبضہ کیا تو محکمہ پولیس اس کے خلاف قانونی کارروائی کرے گی۔ اس موقع پر DPO نے ہڈ مرالہ روڈ پر ٹریفک مسائل کے حل، ڈمپر مافیا اور انکروچمنٹ کرنے والوں کے خلاف اقدامات کا جائزہ لیا۔ کھلی کچہری میں چودھری فضل محمود نے DPO سے التماس کی ہے کہ کھنہ نہر کے پل پر ایک پولیس چوکی قائم کی جائے تاکہ ایئرپورٹ روڈ چوروں ڈاکوؤں سے محفوظ ہو سکے۔ کھلی کچہری میں عدیل شہباز SHO، صہیب ارشد انچارج شکایت سیل، کامران سلہری صحافی، سر شہزاد طور، رضوان طاہر ایڈوکیٹ، چودھری خالد کونسلر، ہارون گرجر سمیت عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سیالکوٹ سے کامران سلہری کی رپورٹ کے مطابق سیالکوٹ پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی، لاکھوں روپے مالیت کی آئس برآمد، ملزم گرفتار، مقدمہ درج۔ ترجمان پولیس کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سیالکوٹ فیصل شہزاد کی خصوصی ہدایت پر سیالکوٹ پولیس کا موت کے سوداگر منشیات فروشوں کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن جاری ہے، جو اس سلسلہ میں SHO تھانہ حاجی پورہ سب انسپکٹر سرمد فیاض اپنی ٹیم کے ہمراہ ہیومن ریسورس اور انٹیلیجنس بیس کارروائی کے دوران لاکھوں روپے مالیت کی آئس 1025 گرام برآمد کر کے منشیات فروشی میں ملوث ملزم محمد سعید خان ولد عظمت خان سکنہ 4 سدہ حال مقیم عدالت گڑھا کو گرفتار کیا۔ دوران انٹروگیشن ملزم نے بتایا کہ ضلع سیالکوٹ کے مختلف علاقوں میں منشیات کی سپلائی کرتا ہے۔ پولیس کے مطابق سیالکوٹ پولیس ضلع سے منشیات کی لانت کا جڑ سے خاتمہ کرنے کے لیے موٹے موٹے نشیوں کی بجائے اس مکروہ دھندے میں ملوث بڑی مچھلیوں کو پکڑا جا رہا ہے۔ شہر سے منشیات کے مکمل خاتمے تک کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں بورے والا سے۔ ہمارے اون نیوز کے بیورو چیف محمد عرفان جمیل کی اس رپورٹ کے مطابق بورے والا اسسٹنٹ کمشنر ملک فاروق احمد کی زیر قیادت ناجائز تجاوزات کے خلاف جاری آپریشن میں بڑی پیش رفت۔ اسسٹنٹ کمشنر ملک فاروق احمد نے سول پارک میں لنگر خانے کی آڑ میں قائم غیر قانونی تعمیرات کو مسمار کر دیا۔ اس آپریشن میں MOR میونسپل کارپوریشن غلام جیلانی اور SDO ہائی وے بھی موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر ملک فاروق احمد کا کہنا تھا کہ بلا تفریق آپریشن جاری رہے گا۔ غیر قانونی عمل میں ملوث افراد کسی قسم کا ریلیف نہیں دیا جائے گا۔ کسی قسم کی کارروائی سے بچاؤ یا ریلیف کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ناجائز تجاوزات کو خود ہی ختم کر دیں، وگرنہ کارروائی ہر صورت ہوگی۔ دیپالپور سے رپورٹ کرے ہیں میاں سجاد حسین بودلا۔ دیپالپور تحصیل دیپالپور میں رمضان سہولت بازار قائم کر دیا گیا۔ عوام الناس کی بڑی تعداد نے خریداری کے لیے رمضان سہولت بازار کا رخ کر لیا۔ دیپالپور تحصیل کے فاطمہ جناب پارک میں رمضان سہولت بازار فنکشن کر دیے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید رمضان سہولت بازار میں عوام کو مارکیٹ ریٹ سے کم نرخوں پر آٹا، چینی، چاول سمیت کریانہ آئٹمز، سبزیوں، پھلوں، گوشت اور اشیاء خوردنوش کے اسٹالز لگائے گئے۔ ڈپٹی کمشنر عوامی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے رمضان سہولت بازار میں لوگوں کے بیٹھنے کے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر رمضان سہولت بازار میں تمام متعلقہ محکموں کے اہلکاروں کی ڈیوٹیاں بھی لگائی جا چکی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر رمضان سہولت بازار صبح 9 تا شام 5 بجے تک کھلے رہیں گے۔ ڈپٹی کمشنر عوام ان سہولت بازار سے سستی اشیاء کی خریداری کر کے زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق چیئرپرسن وزیر اعلیٰ پنجاب انسپیکشن سرویلنس مانیٹرنگ ڈائریکٹوریٹ بریگیڈیئر بابر علاؤدین ستارہ امتیاز ملٹری ریٹائرڈ کا اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں طلباء سوسائٹیز 2023-24 کی ستائش تقریب سے خطاب۔ چیئرپرسن وزیر اعلیٰ پنجاب انسپیکشن سرویلنس مانیٹرنگ ڈائریکٹوریٹ بریگیڈیئر بابر علاؤدین ستارہ امتیاز ملٹری ریٹائرڈ نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انیشیٹو کے تحت صوبہ بھر میں معاشرے کے تمام طبقات کے لیے فلاحی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے اسلامی یونیورسٹی بہاولپور میں طلباء سوسائٹیز 2023-24 کی ستائشی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی یونیورسٹی بہاولپور میں طلباء سوسائٹیز کا فعال ہونا ادارے اور نوجوانوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ طلباء میں قائدانہ صلاحیتیں اجاگر ہونے سے وہ مستقبل کے بہترین اور فعال شہری ثابت ہوں گے۔ انہوں نے طلباء سے کہا کہ اپنی صلاحیتوں کو مثبت انداز میں اپنے اور اپنے ادارے اور علاقے کی ترقی کے لیے استعمال کریں۔ چیئرپرسن وزیر اعلیٰ پنجاب انسپیکشن سرویلنس مانیٹرنگ ڈائریکٹوریٹ بریگیڈیئر بابر علاؤدین ستارہ امتیاز ملٹری ریٹائرڈ نے کہا ہے کہ حکومت پنجاب کی جانب سے ہونہار اسکالرشپ اسکیم کے تحت طلباء کو اسکالرشپس دیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ میرٹ انٹرنشپ، اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام جس میں خاص طور پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے پروگرام شامل کیے گئے ہیں، جو طلباء کو دور جدید سے ہم آہنگ تربیت فراہم کرنے کے لیے انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا کا صحیح اور مثبت استعمال ہماری معاشرتی فلاح کے لیے ضروری ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سوشل میڈیا کو تعلیمی مقاصد کے لیے استعمال کریں، طلباء علم کے حصول اور ریسرچ پر توجہ دیں۔ چیئرپرسن وزیر اعلیٰ پنجاب انسپیکشن سرویلنس مانیٹرنگ ڈائریکٹوریٹ بریگیڈیئر بابر علاؤدین ستارہ امتیاز ملٹری نے کہا ہے کہ کالج آف آرٹ اینڈ ڈیزائن کے ہاکرا آرٹ گیلری کا بھی دورہ کیا اور طلباء کی تخلیقی کام کو سراہا۔
खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। सिटी ब्यूरो चीफ शेख बाबर कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक आगोश प्राइमरी स्कूल सियालकोट के 6वीं डोनर्स कॉन्फ्रेंस निजी हॉल में मैनेजिंग डायरेक्टर हाजी सरफराज अहमद चौधरी की ज़ेर क़यादत मुनक़िद हुई। कॉन्फ्रेंस में हसन अली पडाना साहिब CEO पडाना ग्रुप और मरूफ सनतकार मियाँ मोहम्मद खलील सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। डायरेक्टर मेराज वेलफेयर फाउंडेशन पाकिस्तान सैयद अमजद अली शाह लाहौर से खुसूसी तौर पर सियालकोट तशरीफ लाए और महफिल हाज़रीन में कुरान और हदीस रोशनी में खिताब किया और इनके साथ डॉक्टर सैयद महबूब गिलानी माहिर इमराज बचकाना भी प्रोग्राम में तशरीफ लाए। आगोश प्राइमरी स्कूल सियालकोट के चेयरमैन हाजी सरफराज अहमद चौधरी ने सिपासनामा पेश करते हुए कहा है कि AGS सियालकोट का वो इदारा है जो यतीम और मुस्तहिक बच्चों को काबिल फख्र पाकिस्तानी शहरी बनाने के लिए शेख इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी की सरपरस्ती में डोनर्स के ताउन से कोशां है और बहुत जल्द आगोश कॉम्प्लेक्स के क़याम का मंसूबा पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। डोनर कॉन्फ्रेंस में शरीक तमाम शुरका ने अपने डोनेशन का खुद ऐलान किया और आगोश कॉम्प्लेक्स के लिए अपने ताउन का यकीन दिलाया। कॉन्फ्रेंस में आगोश प्राइमरी स्कूल के मुख्तलिफ शोबा के डायरेक्टर जिनमें ताहिर खान दुरानी, जाहिद नुमान, शर्जील उमर, काजी नईम, मुजाहिद हुसैन, मोहम्मद सफदर, मोहम्मद सबूर, जमील अंसारी मौजूद थे। रनाला खुद से खबर शामिल कहते हैं। रनाला यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा में 2 रोज़ा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ज़ेर सदारत वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सजात मुबीन मुनक़िद हुई। कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर से स्कॉलर्स और मुहक्किकीन ने भरपूर शिरकत की। रनाला यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा के शोबा एजुकेशनल रिसर्च एंड असेसमेंट की जानिब से 2 रोज़ा बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया जिसमें दुनिया भर से स्कॉलर्स, मुकर्रीन और मुहक्किकीन की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस के चीफ ऑर्गेनाइजर शोबा के सरबराह डॉक्टर ताहिर खान फरूकी थे। कॉन्फ्रेंस की सदारत यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सजात मुबीन ने की। कॉन्फ्रेंस के बैनुल-अक़वामी मुकर्रीन में मलेशिया से डॉक्टर ज़ैन बिनते मुस्तफ़ा, बरतानिया से डॉक्टर नवीद खालिद, रूस से डॉक्टर कैटरीना और वेस्ट इंडीज से डॉक्टर प्रेसिला शामिल थे। पाकिस्तान के माहिर-नाज़ मुहक्किकीन और मुकर्रीन में यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन के साबिका VC प्रोफेसर डॉक्टर मुनव्वर सुल्ताना मिर्ज़ा, यूनिवर्सिटी ऑफ कोहाट के VC प्रोफेसर डॉक्टर नसीरुद्दीन, पंजाब यूनिवर्सिटी से प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद फारूक, DC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से डॉक्टर आयशा चौधरी, इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से प्रोफेसर डॉक्टर अतर खान और सफ़ा यूनिवर्सिटी कराची से डॉक्टर अहमद हुसैन शामिल थे। कॉन्फ्रेंस का आगाज़ एक शानदार इफ्तिताही तकरीब से हुआ जिससे खिताब करते हुए प्रोफेसर सजात मुबीन ने तमाम मुकर्रीन और शुरका का शुक्रिया अदा किया। इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए वाइस चांसलर प्रोफेसर सजात मुबीन ने ऐसा निज़ाम तालीम राइज करने की ज़रूरत पर जोर दिया जिसमें माशरे के पसमानदा तबकात के लिए मसावी मौक़े मौजूद हों। कॉन्फ्रेंस के दरमियानी शब को एक कवाली नाइट का भी एहतमाम किया गया जिसका मकसद शुरका को बाहमी इश्तराक और मेल जोल को फ़रोग़ देना था। प्रोफेसर सजात मुबीन और डॉक्टर फारूकी ने कॉन्फ्रेंस के शुरका में शील्ड्स और सर्टिफिकेट भी तकसीम किए। इम्तियाज मीर की रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद से खबर शामिल कहते हैं। SSP जामशोर और जफर सदीक चांगा के अहकामात की रोशनी में जराइम पेशा मुलजमान के खिलाफ क्रैकडाउन तेज। 7 और भान सईदाबाद पुलिस की कार्रवाइयां, 3 मुलजमान गिरफ्तार, मंशियात बरामद, मुकदमात दर्ज। DSP 7 अहमद बख्श राहूजो के सुपरविजन में SHO भान सईदाबाद इंस्पेक्टर आगा अरसलान खान पठान की सरबराही में कार्रवाई करते हुए मंशियात फरोश मुलजिम फिदा लगारी को गिरफ्तार करके मुलजमान के कब्जा से मौसर सेहत Z21 मंशियात के 3 पैकेट बरामद करके गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ थाना भान सईदाबाद पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुलजिम से मजीद तहकीकात जारी है जिसका क्रिमिनल रिकॉर्ड मंदरजा झेल है। DSP 7 अहमद बख्श राहूजो की सुपरविजन में SHO 7 इंस्पेक्टर निजामुद्दीन शेख की सरबराही में 7 पुलिस के बंदर मोहल्ला में कार्रवाई करते हुए छापा मारकर मुलजिम शफी मोहम्मद वल्द गुलाम रसूल मलाह को गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जा से मौजूद सेहत मंशियात 1120 ग्राम चर्स बरामद कर ली गई। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ थाना 7 पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। इम्तियाज मीर की रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद से खबर शामिल करते हैं। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ सिंध पुलिस गुलाम नबी मेमन और डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैदराबाद रेंज तारिक रज़ाक तरेजो की हिदायत की रोशनी में SSP जामशोर और जफर सदीक चांगा के अहकामात पर जिला भर में अमन अमान को बरकरार रखने के लिए स्नैप चेकिंग जारी। सब डिवीजन नूरियाबाद, सब डिवीजन 7, सब डिवीजन खनोट और सब डिवीजन कोटरी में स्नैप चेकिंग की गई। तमाम जिला भर के SHOs की सरबराही में पुलिस की जानिब से स्नैप चेकिंग की गई। जिला जामशोर भर के दाखिली और खारजी रास्तों पर हर आने जाने वाले शख्स और गाड़ियों की चेकिंग की गई। तलाश ऐप CRI सिस्टम की मदद से चेक किया गया। खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिजाबाद चटादात के करीब तेज रफ्तार डंपर की टक्कर से 45 साला साइकिल सवार जाँ भाग, ड्राइवर मौके से फरार। बेलगाम डंपर जिनके आगे हाफिजाबाद की इंतजामिया और पुलिस मुकम्मल तौर पर बेबस, नशे में धुत ड्राइवरों की वजह से सड़कें मकतल बन गई। शहरी सरापा एहतजाज, निजामिया बेबस। जिला हाफिजाबाद में चटादात के करीब एक और अफसोसनाक ट्रैफिक हादसा पेश आया जहाँ एक तेज रफ्तार डंपर ने साइकिल सवार को कुचल दिया जिसके नतीजा में
وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق ہونے والے شخص کی شناخت چٹھادات کے رہائشی 45 سالہ خالد کے نام سے ہوئی۔ عینی شاہدین کے مطابق حادثہ اس وقت پیش آیا جب متوفی خالد اپنی سائیکل پر سڑک عبور کر رہا تھا۔ اچانک ایک تیز رفتار ڈمپر نے اسے رون ڈالا۔ حادثے کے بعد ڈمپر ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس اور ریسکیو ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئی اور لاش کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حافظ آباد میں بے لگام ڈمپر آئے دن سڑکوں پر خون کی ہولی کھیل رہے ہیں، جن کے آگے مقامی انتظامیہ اور ٹریفک پولیس مکمل طور پر بے بس نظر آتی ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بیشتر ڈمپر ڈرائیور نشے کی حالت میں ڈمپر چلاتے ہیں، جس کی وجہ سے سڑکوں پر حادثات کی شرح میں خطرناک حد تک اضافہ ہو چکا ہے۔ علاقہ مکینوں نے ٹریفک پولیس کی غفلت پر شدید احتجاج کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر متعلقہ حکام ڈمپرز کے خلاف پر وقت کارروائی کرتے تو معصوم شہریوں کی جانیں ضائع نہ ہوتی۔ شہریوں نے ڈی پی او حافظ آباد عاطف نذیر اور اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ غیر قانونی اور لاپرواہی سے چلنے والے ڈمپرز کے خلاف فوری اور سخت ایکشن لیا جائے تاکہ مزید قیمتی جانوں کے ضیاع کو روکا جا سکے۔ خبر شامی کہتے ہیں ننکانہ سے اپنے نمائندہ محمد اویس صادق کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد تسیم اختر راؤ کا اچانک رمضان بازار کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر نے رمضان بازار میں انتظامات سہولیات کا جائزہ لیا۔ رمضان بازار میں خریداروں کے لیے بیٹھنے کے انتظامات، اسٹالز پر لگی پینا فلیکس اور صفائی ستھرائی کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر رمضان بازار میں عوام کو اشیاء خوردنوش سستے نرخوں پر فروخت کی جا رہی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ رمضان بازار میں عوام کے لیے بہترین انتظامات اور سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ ڈی سی تسلیم اختر راؤ ضلع کے تینوں تحصیلوں میں رمضان بازار مکمل فعال ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو شہرینہ غلام، اسسٹنٹ کمشنر وجیہ سمرین سمیت دیگر افسران بھی ہمراہ تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں ضلع اوسطی محمد سے ہمارے بیورو چیف افتخار کلاچی کی اس رپورٹ میں۔ اوسطی محمد پریس کلب رجسٹر کی تقریب حلف برداری پریس کلب ہال میں منعقد ہوئی، جس کے مہمان خاص صوبائی وزیر لائف سٹاک سردار زادہ فیصل خان جمالی تھے۔ صوبائی وزیر لائف سٹاک سردار زادہ فیصل خان جمالی نے نومنتخب پریس کلب کے کابینہ کے عہدیداروں سے حلف لیا۔ تقریب سے مہمان خاص صوبائی وزیر لائف سٹاک سردار زادہ فیصل خان جمالی نے خطاب کرتے ہوئے کابینہ کے عہدیداروں کو مبارکباد دی اور کہا کہ صحافت مقدس پیشہ ہے۔ اوسطی محمد کے صحافیوں نے ہمیشہ مثبت صحافت کی اور مسائل کو اجاگر کیا۔ امید ہے کہ نومنتخب کابینہ اپنے صحافتی فرائض کو خوش اسلوبی سے سر انجام دے گی اور سب کو ساتھ لے کر چلے گی۔ صوبائی وزیر سردار زادہ فیصل خان جمالی نے پریس کلب کے خستہ حال بلڈنگ کی ریپیئرنگ کی مرمت اور تعمیراتی کے لیے اعلان بھی کیا۔ تقریب میں میئر میونسپل کارپوریشن میر مظفر خان، ڈسٹرکٹ وائس چیئرمین حاجی غلام مصطفیٰ خان رند، ڈپٹی کمشنر ارشد حسین جمالی سمیت علاقائی معززین، سیاسی پارٹی کے عہدیداران، شہریوں نے شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر بلال سعید کی رپورٹ کے مطابق موٹر سائیکل ڈیلرز ایسوسی ایشن چنیوٹ کے نومنتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری گلوبل میرج ہال میں ہوئی۔ شہر کی ممتاز سیاسی سماجی شخصیت میاں عمران نیکوکارہ نے نومنتخب عہدیداران صدر حاجی زاہد علی، جنرل سیکرٹری امجد اسلام امجد، نائب صدر عابد مجید، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ظہیر عباس لونا، انفارمیشن سیکرٹری مظہر اقبال، ایڈیشنل انفارمیشن سیکرٹری الحرکہ، فائنانس سیکرٹری راؤ جاوید سے حلف لیا۔ تقریب میں صدر بار ایسوسی ایشن چنیوٹ مہر مقصود حرل، ایڈوکیٹ چودھری انتظار جٹ، تاجر رہنما چودھری اصغر جٹ، ملک عرفان طفیل، تاجر رہنما خواجہ ندیم چودھری، عبدالحمید فرنیچر والے، عبدالمقدم خان ٹیپو، امیر عمر چمن، مہر شاہد صاحب، مہر ندیم اکرم ساگر، چودھری عامر صدیقی، مدثر فلک، بابر منیر، سابق ایس ایچ او تھانہ سٹی، اسد عباس محرر تھانہ سٹی، تنویر حسین، شرافت علی الوی، راجہ ریاض خان چودھری، عمران منیر، ڈاکٹر ذیشان رمضان چودھری، کامران سعید، مفتی شکیل احمد، حافظ محمد ہارون، حاجی محمد شفیق فرنیچر والے سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر موٹر سائیکل ڈیلرز ایسوسی ایشن کے نومنتخب عہدیداران کو مبارکباد دی گئی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ رپورٹ شامل کرتے ہیں کاموکی سے محمد نوید گرائے کی رپورٹ کے مطابق مرکز صادقی پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے تعاون سے رفیق مارکی میں ارلی چائلڈ ہوڈ کیئر ایجوکیشن کے ٹاپک پر شاندار ٹیچر ٹریننگ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ٹرینر سید مقصود صاحب نے ٹریننگ کی خدمات انجام دی۔ اس پروگرام کو مینج کرنے کے لیے صادقی سے سر شمشاد علی تبسم، محمد وسیم خان، سر وسیم انجم، عارف علی رانا اور محمد نثار رانا نے مینجنگ کے فرائض انجام دیے۔ اس پروگرام میں حافظ زاہد ایشیا بک ٹیپو اور بلاول حسین ایریا مینیجر نے اہم رول ادا کیا۔ اسٹیٹ سیکرٹری محمد نثار رانا کی طرف سے خصوصی طور پر مرکز صادقی مرید کے نوشہرہ ورکا نوانڈو اور کاموکی کے تمام پرائیویٹ سکولز مبارکباد کے حقدار ہیں، جنہوں نے ٹائم کے خاص خیال کرتے ہوئے اس پروگرام کو پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ مستقبل میں انشاءاللہ مرکز صادقی کے پلیٹ فارم پہ اس طرح کی شاندار ایونٹ کرواتے جائیں گے، جس میں مرکز صادقی کے تمام سکولز مستفید ہو سکیں گے۔
गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल में गिदड़ के घुसने से बच्चों में खौफ और हरास। हमारी नुमाइंदा मोहम्मद नवीद गुराई की रिपोर्ट के मुताबिक कामों की गर्ल्स स्कूल में गिदड़ घुस आया। कामों की गिदड़ के घुसने से स्कूल के स्टाफ समेत बच्चों में भी खौफ और हरास फैल गया, जिसकी वजह से बच्चों ने स्कूल में आना बंद कर दिया। रेस्क्यू कामों की को इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम ने मौके पर पहुंचकर गिदड़ को पकड़कर जंगल में छोड़ दिया। स्कूल स्टाफ और कामों की अवाम ने रेस्क्यू टीम को सराहते हुए खराज तहसीन पेश किया। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जहांगीर अली अबलू घोट की अलविदाई तकरीब गवर्नमेंट NDEV हाई स्कूल घोटकी के ज़रिए तमाम वाहिद बख्श सोमरू सीनियर ड्राइंग मास्टर के रिटायरमेंट अलविदाई तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें हेड मास्टर इज़्ज़त माब सैयद नूर मोहम्मद शाह, FA सैयद लियाकत हुसैन शाह, फ़कीर रशीद अहमद मलहन, हाजी मुबीन अहमद राजपूत, गस्टा रहनुमा जाहिद हुसैन पठान और दीगर उस्ताज़ा और तलबा ने कसीर तादाद में शिरकत की। उस्ताज़ा और तलबा ने बताया कि उस्ताद वाहिद बख्श सोमरू ने अपनी ड्यूटी दयानतदारी और ऐसे तरीके से अंजाम दी है। सगा भतीजा चचा के खून का प्यासा, बेबुनियाद जायदाद तनाज़े पर संगीन धमकियां, ओछी हथकंडे शुरू। खानेवाल ऑन न्यूज़ अफसोसनाक और हैरान कुन वाक़या सामने आया है, जहां सगा भतीजा अपने ही चचा चच्ची और इनके बच्चों को जान से मारने की धमकियां देने लगा। ज़ायके के मुताबिक मज़कूरा शख्स ने 20 साल कबल अपने खानदान से तमाम रिश्ते नाते खत्म कर दिए थे, मगर अब अचानक एक बेबुनियाद जायदाद तनाज़ा खड़ा करके न सिर्फ झूठे मुकदमा दर्ज करवा रहा है, बल्कि मुख्तलिफ हथकंडे अपनाकर चचा की जिंदगी जीरन करने की कोशिश में मसरूफ है। ऑन न्यूज़ की टीम ने जब इस मामले की छानबीन की तो मालूम हुआ कि इस शख्स के पीछे कुछ पसपर्दा अनासिर भी सरगर्म हैं, जो अपनी जाती मुफाद की खातिर इस तनाज़ा को हवा दे रहे हैं। ऑन न्यूज़ ने इस मज़लूम खानदान की भरपूर हमायत का ऐलान करते हुए हुकाम से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर इस शख्स और इसके सरपरस्तों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए, ताकि मुतासरा खानदान को इंसाफ मिल सके। मज़ीद तहकीकात जारी हैं और इस केस की हर पेशरफ से हम आपको आगाह करते रहेंगे। खबर शामिल करते हैं भावनगर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ अदनान नज़ीर की इस रिपोर्ट के मुताबिक रेस्क्यू 1122 फोटाबाज की बरवक्त कार्रवाई खौफनाक हादसे में जख्मियों को बचा लिया। फोटाबाज टिब्बा आलमगीर के करीब तेज रफ्तारी के बायस आल्टो कार और 2 मोटरसाइकिलों में खौफनाक तसादुम हुआ, जिसके नतीजे में एक शख्स मौके पर ही जाँ बहक, जबकि कमसन बच्चों समेत 5 अफराद शदीद जख्मी हो गए। हादसे की इत्तला मिलते ही राव शराफत अली की क़यादत में रेस्क्यू 1122 फोटाबाज की टीम फौरी तौर पर जाए हादसा पर पहुंची। राव शराफत अली और इनकी टीम ने मौके पर जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम की और इन्हें THQ अस्पताल फोटाबाज मुंतकिल किया। रेस्क्यू एहलकारों की बरवक्त कार्रवाई ने कई कीमती जानें बचाने में अहम किरदार अदा किया। राव शराफत अली की क़यादत में टीम की पेशावराना महारत और मुस्तैदी काबिल तहसीन है। अवामी समाजी हलकों ने इनके जज्बे को सराहते हुए खराज तहसीन पेश किया और कहा कि ऐसे बहादुर एहलकार ही असल हीरो होते हैं। शाबाश राव शराफत अली। अब रुक करते हैं शहर कायद का, जहां पर असिस्टेंट कमिश्नर बल्दिया टाउन मारूफ गुल ने ऑन न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा है, माह रमज़ान में गैर कानूनी तजावुज़ात और ट्रैफिक की रवानगी में खलल डालने वाले ठेले पठारे वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मज़ीद तफसीलात जानते हैं कराची से हमारे एंकर पर्सन मोहम्मद आमिर से, जो इस वक्त मौजूद हैं असिस्टेंट कमिश्नर बल्दिया के ऑफिस में, जहाँ असिस्टेंट कमिश्नर बल्दिया टाउन मारूफ गुल से इस हवाले से गुफ्तगू की जा रही है। जी मोहम्मद आमिर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा ऑन न्यूज़ के नाज़रीन को इस हवाले से। बड़ी नजर आई आपकी गुज़िश्ता दिनों पोलियो मुहिम के हवाले से बेहतरीन इकदाम किए गए आवाम को पोलियो फराहम करने के हवाले से। तो अभी जैसा कि माह रमज़ान की आमद है, आम दिनों में भी आपकी बड़ी अफेयर्स देखने में नजर आती है ठेले पटारों के खिलाफ, मगर अभी तो बड़े पैमाने पर ये लोग रोडों पर निकलेंगे, तो इनके लिए क्या इकदाम करेगी ताकि जो ट्रैफिक की रवानगी है वो मुतासिर ना हो? अस्सलाम वालेकुम जी, ये जो ठेले पथारों के खिलाफ जो हमारी एक्टिविटीज़ होती है, एक ऑनगोइंग प्रोसेस है। हम इनको हटा के ये लोग वापस आ जाते हैं, ये सिलसिला चलता रहता है। तो ये रमज़ान से पहले भी होता है, रमज़ान में भी यकीनन ये और कहीं ज़्यादा हमें तादाद में नज़र आएंगे। तो उनके खिलाफ जो है हमें जो स्ट्रेटजी मिली है वो ये कि रमज़ान से एक हफ़्ता पहले हमें एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव करनी है, जिसमें हम सारे ठेले पथारों को हटाएंगे, क्योंकि जो एक्सीडेंट की वाक़यात हमारे स्पेशली मेन हब रिवर रोड पर बढ़ते जा रहे हैं, सो उनको मद्देनज़र रखते हुए हमें इसके खिलाफ एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव करनी है। और फिर रमज़ान के हवाले से ऐसा है कि ठेले पथारे कोई और मार्केट्स हमारे पास इतनी सारी बल्दिया में कहीं और जाके लगे, हमें किसी का रोज़गार मुतासिर नहीं करना, लेकिन जो आम आवाम की सेफ्टी है उनको भी मद्देनज़र रखना होता है। तो हमने इनके खिलाफ एक एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव प्लान की हुई है, जो हम हफ्ते रमज़ान से एक हफ़्ता पहले करेंगे। अच्छा मैम, जैसा कि बल्दिया का जो इलाका है आधे से ज़्यादा कच्ची आबादी पर मुश्तमिल है, जहाँ पर आम आवाम को लूटने के लिए मुनाफाखोर भी वहाँ का रुख करते हैं, तो इस मरतबा रेड लिस्ट के लिए क्या इक़दाम किए गए आपके? आज इस हवाले से कमिश्नर साहब ने एक हंगामी इजलास तलब किया है शाम 7:30 बजे। उसमें हमें डायरेक्शंस होंगी। आपको पता है कमिश्नर साहब जो है इस हवाले से बहुत ज़्यादा कंसर्न होते हैं
اور پورا سال ہی ہمیں اس ایکٹیویٹی پر زیادہ فوکس کرنے کے لیے کہا جاتا ہے کہ پرائز چیکنگ ایکٹیویٹی آپ کی زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے. سو رمضان میں ظاہر ہے اس پہ اسپیشل اٹینشن ہوگی، اور آج کے ہنگامی اجلاس میں ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمیں اس حوالے سے کیا ڈائریکشنس ملتی ہے. بس ہماری یہی کوشش ہوگی کہ سرکاری نیب پر یہ تمام چیزیں دستیاب ہوں تاکہ عام عوام کو رمضان میں ایٹ لیسٹ ریلیف مل سکے. اچھا میم، جیسا کہ آج اجلاس ہونے جا رہا ہے ماہ رمضان کے حوالے سے، تو کیا بچت بازار بھی لگائے جائیں گے بلدیہ کی حدود میں جس سے عوام کو ریلیف مل سکے؟ بچت بازار آلریڈی لگ رہے ہیں اور اراؤنڈ 19 بچت بازار ہمارے پاس ہیں جو کہ پورے بلدیہ ٹاؤن میں لگتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے حوالے سے ہم سے کل اور پچھلے ہفتے جو ہے نا کافی ایک ڈیٹیل رپورٹ مانگی گئی تھی جس میں ہم نے بتایا کہ کون سی این او سیز ان کو ہیں اور کون سی این او سیز ان کو نہیں ملی ہوئی، کہاں پہ یہ لگتی ہیں. اور ایسا ہے کہ بچت بازاروں کو اگر ہم ریگولرائز کر رہے ہیں تو اس طرح کریں گے تاکہ عام عوام کو بھی ایک سہولت ملے اور نہ گلیاں بند ہوں، نہ روڈز بلاک ہوں، نہ ٹریفک کی پرابلم ہو، نہ کوئی اور انکنوینئنس ہو. تو اس طرح لوگوں کی سہولت کو دیکھتے ہوئے ہم بچت بازار کو ریگولرائز کریں گے. لیکن ابھی ہم نے صرف رپورٹ جمع کروائی جو فردر کمشنر صاحب کی اور ڈی سی صاحب کی ڈائریکشنس آئے گی، اس کے اکارڈنگلی ہی بچت بازار کے ایس او پیز فائنل ہوں گے. جی بالکل، ہمارے ساتھ موجود تھی اسسٹنٹ کمشنر بلدیہ مربوط جو آن نیوز کے پلیٹ فارم سے ماہ رمضان میں عوام کو ریلیف دینے کے حوالے سے گفتگو کر رہی تھی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عامر، آن نیوز کراچی. ٹنڈوباگو سے رپورٹ کریں شہزاد میمن. ٹنڈوباگو میں چوریوں والے عمل پہ کنٹرول نہ ہو سکا، ایک رات میں 3 چوریاں، موٹر سائیکل بیٹریاں چوری. ٹنڈوباگو پولیس نے چوروں کے خلاف کوئی بھی کارروائی نہیں کی، شہریوں کا جینا حرام. ٹنڈوباگو شہر سے نامعلوم چوروں اور اوباش نوجوانوں نے شہریوں کا جینا محال بنا دیا. ٹنڈوباگو مارکیٹ کے وسط سے نائی کے دکان اور موبائل مستری کے دکان سے 2 بیٹریاں چرا لی، اور دوسری طرف ٹنڈوباگو کے نوائی گاؤں کے رہائشی اصغر اتلو کی سی ڈی موٹر سائیکل بھی چوروں نے چوری کر کے فرار ہو گئے. دوسری طرف شہر میں مسلسل بڑھتی ہوئی چوریوں کے بعد شہری تنگ آ چکے ہیں. شہریوں نے ایس ایس پی بدین سے اپیل کی ہے کہ وہ اوباش نوجوانوں اور چوروں کے خلاف کارروائیاں کر کے شہر کا امن بحال کریں. خبر شامل کرتے ہیں کالے کی منڈی سے. ملک وسیم اختر کی رپورٹ کے مطابق ایم ایچ صوفی فاؤنڈیشن اسکول کالے کی منڈی کے طلباء نے تعلیمی میدان میں ریکارڈ کامیابی حاصل کر لی. ملک بھر سے 6470 اسٹوڈنٹس میں سے 8ویں پوزیشن جبکہ ضلع بھر سے تیسرے اور اسکول سے پہلی پوزیشن حاصل کر کے ریکارڈ قائم کر دیا. تفصیلات کے مطابق کالے کی منڈی کے باصلاحیت طلباء حریم فاطمہ نے بین الاقوامی سطح کے تعلیمی مقابلے میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نمایاں پوزیشن حاصل کی ہیں. ایم ایچ صوفی فاؤنڈیشن اسکول کالے کی منڈی برانچ کی 50 طالبات نے IKLC کے امتحان میں شرکت کی، جس میں حریم فاطمہ نے اپنی کلاس میں ایک اور طالب علم کے ساتھ پہلی پوزیشن حاصل کی. اس مقابلے میں حفظ آباد ضلع کے مختلف تعلیمی اداروں سے مجموعی طور پر 420 طالبات نے شرکت کی، جہاں حریم فاطمہ نے 4 دیگر طالبات کے ساتھ مل کر ضلع بھر میں تیسری پوزیشن حاصل کر کے اپنی قابلیت کا لوہا منوایا. یہ کامیابی نہ صرف ان کی محنت و لگن کا ثبوت ہے بلکہ ان کے اسکولوں کے اعلیٰ تعلیمی معیار کی بھی عکاسی کرتی ہے. قومی سطح پر بھی حریم فاطمہ نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا. پورے پاکستان سے 6470 طالبات نے اس امتحان میں حصہ لیا اور حریم فاطمہ نے 258 طالبات کے ساتھ 8ویں پوزیشن حاصل کر کے ایک منفرد اعزاز اپنے نام کیا. یہ شاندار کامیابی ان کی تعلیمی محنت، ذہانت اور اساتذہ کی بہترین رہنمائی کا نتیجہ ہے. حریم فاطمہ کی اس کامیابی پر اسکول انتظامیہ، اساتذہ، والدین اور اہل علاقہ نے خوشی اور فخر کا اظہار کیا. اساتذہ کا کہنا ہے وہ ابتدا سے ہی ایک ذہین اور محنتی طلبہ رہی ہے. ان کی اس کامیابی سے اسکول کا وقار بلند ہوا ہے. حریم فاطمہ نے اپنی کامیابی کو اساتذہ کی محنت اور والدین کی دعاؤں کا نتیجہ قرار دیا ہے. انہوں نے اپنے عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ مستقبل میں بھی محنت جاری رکھیں گی اور مزید کامیابیاں حاصل کر کے اپنے والدین، اساتذہ اور ملک کا نام روشن کریں گی. خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے. ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق ناروال ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو احمد ہارون کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ایڈوائزری ٹاسک فورس کمیٹی گندم کی بہتر پیداوار کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد. اجلاس میں کھاد کی موجودہ صورتحال کے علاوہ کاشتکاران کے مسائل کے حوالے سے ڈی زراعت توسیع سمیت محکمہ لائف اسٹاک اصلاح، آبپاشی اور پلانٹ پروٹیکشن کے افسران کی طرف سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کو بریفنگ دی گئی. ADCR ناروال نے اس موقع پر کہا کہ پنجاب حکومت کاشتکاروں کے ہاتھ مضبوط کرنے اور انہیں زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرنے کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہیں. زراعت کے شعبے کو مضبوط اور مستحکم بنانا حکومت کی اولین ترجیح ہے. انہوں نے کہا ہے کہ شعبہ زراعت کی ترقی میں کاشتکاروں کے کردار کو فراموش نہیں کیا جا سکتا. اجلاس میں ڈی زراعت توسیع
افتخار احمد ADL، ڈاکٹر محمد سعید AD زراعت، بدم علی AD پلانٹ پروٹیکشن، تنزیل احمد اسسٹنٹ، محمد فرحان نمائندہ کاشتکاران دیگر نے شرکت کی۔ DD زراعت نے بتایا کہ یوریا کھاد کی فروخت کی اوور چارجنگ کے حوالے سے جاری مہم کی تحت مجموعی طور پر 3,69,500 روپے جرمانہ کیا گیا ہے اور اس دوران 4 FIR درج کی گئی ہیں۔ اجلاس میں ADL ناروال دیگر افسران نے اجلاس کے دوران ADCR ناروال کو اپنے اپنے محکموں کی طرف سے کیے جانے والے اقدامات بارے بریفنگ دی۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق ناروال وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر رمضان المبارک سے قبل ضلع انتظامیہ کی طرف سے اشیاء خوردنوش کے حکومتی نرخوں پر فروخت کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کا آغاز کر دیا ہے۔ ضمن میں ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا کی سربراہی میں چوک جسٹر بائی پاس پر سہولت بازار قائم کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر ناروال براہ راست رمضان سہولت بازار کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ناروال کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر ناروال سلمان قیوم شیخ EEDA مارکیٹ کمیٹی لائف سٹاک زراعت اور فوڈ کی طرف سے لگائے جانے والے سٹالز کی نگرانی کر رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ناروال کا اس ضمن میں کہنا ہے کہ صارفین کو سہولت بازار میں صاف ستھری ملاوٹ سے پاک اور بالخصوص سستے داموں اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ رمضان سے قبل سہولت بازار سمیت عام مارکیٹ میں اشیاء خوردنوش کی حکومتی نرخوں پر فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ضلع بھر میں پرائس مجسٹریٹ روزانہ کی بنیاد پر مارکیٹ کے دورہ کر رہے ہیں۔ بہاولپور اجمل جبیر کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرقیہ اور شریف انسپیکٹر جنرل کی ہدایات پر M5 پر اوور سپیڈ کرنے والی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ سیکٹر کمانڈر رانا سرفراز ناصر کا کہنا ہے کہ اوور سپیڈ کرنے والی گاڑیوں کو موٹر وے پر جرمانہ اور FIR درج کی جائے۔ انسپیکٹر جنرل نیشنل ہائی ویز موٹر ویز پولیس رفعت مختار کی ہدایات پر سیکٹر کمانڈر SP رانا سرفراز ناصر نے موٹر وے M5 پر چلنے والی تمام چھوٹی بڑی گاڑیوں کی اوور سپیڈنگ کرنے والے ڈرائیور حضرات کے خلاف خصوصی مہم کا آغاز کرتے ہوئے تمام ڈرائیورز کے لیے ہدایات جاری کر دی۔ موٹر وے M5 پر پاکستان کے جدید ITS سسٹم اور مینول کیمرے کے ذریعے گاڑیوں کی سپیڈ چیکنگ کی جا رہی ہے۔ اوور سپیڈ کرنے والی گاڑیوں کو جرمانہ کیا جا رہا ہے۔ تمام ٹول پلازا جات اور سروس ایریا پر بینرز آویزہ کر دیے گئے ہیں۔ سیکٹر کمانڈر رانا سرفراز ناصر نے بتایا ہے کہ اوور سپیڈ کرنے والی گاڑیاں نہ صرف اپنی بلکہ دوسرے روڈ یوزر کی زندگی کو بھی داؤ پر لگا دیتی ہیں، جو کہ نہایت خطرناک ہے اور کسی بھی غیر معمولی حادثے کا باعث بن سکتی ہیں۔ اگر کوئی گاڑی 150 کی رفتار سے تجاوز کرتی ہے تو جرمانے کے ساتھ FIR بھی درج کی جائے۔ ٹنڈوباگو سے رپورٹ کریں شہزاد میمن۔ ٹنڈوباگو 2 دن پہلے خانوار روڈ پر نامعلوم لٹیروں سے لوٹنے والے اقبال کوسو کا نیشنل پریس کلب ٹنڈوباگو پر لٹیروں کے خلاف پریس کانفرنس۔ اقبال کوسو نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ 2 دن پہلے نامعلوم لٹیروں نے مجھ سے موٹر سائیکل، موبائل، کیش رقم چھین کر فرار ہو گئی تھی، جس کی رپورٹ میں نے ٹنڈوباگو تھانے پہ درج کروائی تھی۔ 2 دن گزرنے کے باوجود بھی مجھے کوئی انصاف نہیں ملا۔ اقبال کوسو نے SSP بدین، IG، DIG اور DSP ٹنڈوباگو اور اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ فوری طور پر ملزمان کو گرفتار کر کے مجھ سے لوٹا ہوا سامان واپس کر کے مجھے انصاف فراہم کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں سانکھڑ سے ہمارے نمائندے بیورو چیف جاوید اقبال کی رپورٹ کے مطابق ایسوسیٹ ایڈوائزر انجینئر محمد عارف ریجنل آفس میرپور خاص نے وفاقی محتسب اعلیٰ پاکستان اعجاز احمد قریشی کی خصوصی ہدایت پر عوام کی آگاہی کے لیے ڈسٹرکٹ کونسل ہال سانگھڑ میں ایک کھلی کچہری منعقد کی، جس میں عوام کی جانب سے ہیسکو، سوئی، سدرن گیس، نادرا، بینزین انکم پروگرام سمیت دیگر وفاقی محکموں کے خلاف شکایات درج کرائیں، جو کہ کچھ بروقت اور کچھ شکایات پر متعلقہ افسران اور درخواست گزار کو آفس طلب کیا گیا۔ اس موقع پر وفاقی محتسب ایسوسیٹ ایڈوائزر انجینئر محمد عارف نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا یہاں آنا عوامی مشکلات اور مسائل کو حل کرنا ہے۔ عوام کو کسی بھی وفاقی ادارے سے شکایت ہو تو وہ سادہ کاغذ پر درخواست لکھ کر اپنی شکایت کا ازالہ کروا سکتا ہے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 2 مولادات RO آفیسر ہیسکو سانگھڑ سرمد سلطان، DSP سانگھڑ زاہد احمد، FIA ریجن شہید بنظیر آباد کے افسران انچارج نادرا علی رضا، بنظیر انکم سپورٹ پروگرام انچارج میر شکیل تالپور سمیت دیگر محکموں کے افسران اور عوام کی بڑی تعداد موجود تھی۔ سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ اور اوور بلنگ کی شکایت پر وفاقی محتسب نے سوئی گیس کے ریجنل افسران کو طلب کر کے مسئلہ حل کیا جائے گا۔ اس موقع پر ہیومن رائٹس پروٹیکشن اینڈ سوشل جسٹس کے رانا فردوس ظفر کی نشاندہی کیے گئے انسانی حقوق کے مسائل کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کو یقین دلایا۔ اطلاعات کی اجازت ہے۔ ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پاکستان اور ازبکستان 2 طرفہ تجارت کو 2BNB تک بڑھانے پر راضی ہیں۔ ڈان.com 26 فروری 2025 کو تقریباً 13 گھنٹے پہلے تازہ کاری میں شائع ہوا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو منگل کے روز ازبکستان کی دارالحکومت کے تاشکند کانگریس سینٹر میں گارڈ آف آنر کے ساتھ پیش کیا گیا۔ PID منگل کے روز وزیر اعظم شہباز شریف اور ازبکستان کے صدر شوکات میر زیوف کا تبادلہ منگل کے روز ازبکستان کے شہر تاشکند میں مشترکہ اعلامیہ کا تبادلہ کیا گیا۔
वज़ीर बराए कानून और इंसानी हकूक़ आज़म नज़ीर तारर 27 फरवरी को जनीवा में अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कौंसिल के 58वें इजलास से खिताब किया। मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक हमारे व्हाट्सएप चैनल के शामिल करें। एजाज़ नज़ीर तारर ने मुल्क में इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की बैनुल-अक़वामी बरादरी को यकीन दिलाया। उन्होंने कहा कि मज़बूत कानून साज़ी और पॉलिसी इक़दामात इस बात को यकीनी बनाने के लिए मौजूद हैं। मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बुध के रोज़ अफ़गान हुकूमत पर जोर दिया कि वो अस्करियत पसंद ग्रोहों को पाकिस्तान समेत किसी भी मुल्क पर हमले शुरू करने के लिए अपने इलाके को इस्तेमाल करने से रोकें। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इलाकाई राब्ते और सलामती के लिए एक पुरअमन और मुस्तक़ीम अफ़गानिस्तान ज़रूरी है। उन्होंने अज़्बुक के सदर शौकत मीर ज़ियूफ़ के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पाकिस्तान समेत किसी दूसरे मुल्क पर हमला करने के लिए अस्करियत पसंद ग्रोहों के जरिए अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। मिस्टर मीर ज़ियूफ़ ने कहा कि पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान दोनों ने अफगानिस्तान के मशरती तरक्की और फ़लस्तीनी मसले पर भी ऐसा ही नुक्ता नज़र रखा है। इसके अलावा किसी दरजहती तंजीमों में एक दूसरे की हमायत जारी रखने पर भी इत्तफ़ाक़ किया है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।